اب مرزا غالب ہے، چلیے غالب کا شعر ہوئی مدت کے غالب مر گیا پر یاد آتا ہے وہ ہر ایک بات پر کہنا یوں ہوتا کیا ہوتا. الطاف حسین خالد کا کوئی شعر. فرشتوں سے بہتر ہے انسان بننا مگر اس میں لگتی ہے محنت زیادہ. بہت خوب. اب میں چینج آج یہ سب نے مل کے طے کیا ہے کہ ساری کسر آپ ہی کے ذریعے نکالنی ہے اور آپ ہی سے یہ آخری مقابلہ ہے. ویسے بھی یہ آخری شعر بولنا ہے. اس مقابلے کے لیے بھی خالد سیف الدین صاحب شعر عنایت فرمائیں گے. اس پر غالب ٹیم کو شعر کہنا ہے. آپ لوگ متوجہ ہو جائیں. نظم کے چند اشعار ہیں. وہ جناب سکندر کی بشت بہت پیاری اشعار. وہ یوں کہے کہ ہنس کے شاعر نے موت سے یہ کہا، اے صبح دست زندگی دشمن، موت کی فصل کاٹنے والی. ایسے اشعار میں نے لکھے ہیں جس کو تو بھی مٹا نہیں سکتی. آپ لوگ ادھر باتیں مت کیجیے، شور بہت ہو رہا ہے آپ کی باتوں سے، خاص طور سے سروش کی یہ ٹیم خاموش بیٹھے. یہ غلط ہے کہ نہیں بولتا وہ یار غلط، مجھ سے ہر بات میں کہتا وہ سو بار غلط. تو طوفان ہے موجے ہے سفینہ ہے ہمارا، طوفان ہے موجے ہے سفینہ ہے ہمارا، قسمت پہ مگر دامانِ ساحل نہیں رکھتے. یہ یوں ہے طریق عشق میں، ہو راست یا غلط، اجرِ جفا درست ہے فردِ وفا غلط. تو طوفان کو کہا یارو طوفان سمجھتے ہیں ہم، ہے کہ ہر مشکل آسان سمجھتے ہیں. صحیح شعر یاد ہے آپ کو؟ صحیح کیجیے بیٹا، اس کو پھر سے پڑھیے، درست کر کے پڑھیے یا کوئی دوسرا شعر بولیے. طوفان سے لڑنے کا طریقہ ہے ضروری، طوفان سے لڑنے کا طریقہ ہے ضروری، ہم ڈوبنے والوں کی حمایت نہیں کرتے. یہ تمنا ہے بندگی تیری، اس قدر ہو جس قدر ہے شرط. تو طلب کل نہیں آرزو پور نہیں، تم جو مل جاؤ تو کچھ ہم پھر کچھ ہمیں منظور نہیں. نظام یار کا جو آیا خط، چاہے یاسین مجھ سنایا خط. توئیں طبیعت ان دنوں بیگانہ کم ہوتی جاتی ہے، میرے حصے کی گویا ہر خوشی کم ہوتی جاتی ہے. یہ منزل یہ گلیا یہ زیادہ غلط، غلط تو ہے تیرا ارادہ غلط. طریقہ ہے یہی بہر عشق سے گزرنے کا، طریقہ ہے یہی بہر عشق سے گزرنے کا، کہیں ڈوب کے جانا ہے کہیں تیر کے جانا ہے. ایک دریا ہے بس یہ بہار کی سبھی رونقیں میرے دل کو اب ججتی نہیں، تو چلا گیا تو خزا کو میں نے اپنا بنا لیا فقط. تو لے غمِ حیات سے گھبرانا اے جگر، ایسی بھی کوئی شام ہے جس کی اسحار نہ ہو. واہ وفا وقت کی یہی مصلحت،
بنو فطرتن ہو گرے انجبار توئے طوفان سے ڈرنے والوں میں سے ہم نہیں طوفان سے ڈرنے والوں میں سے ہم نہیں رکھتے ہیں ہم بھروسہ اپنے خدا پہ فخر کیا بات ہے چاہے تو نظر ہو نہ سکے دل کا ماجرا دیوان بھیج دیجئے ان کو بجائے خط तूफानों से आंख मिलाओ सैलाबों से तूफानों से आंख मिलाओ सैलाबों पर वार करो मल्लाहों का चक्का छोड़ो तय नदियां पार करो काय नाकामी बताए कारवां जाता रहा آنکھوں میں رہا دل میں اتر کر نہیں دیکھا آنکھوں میں رہا دل میں اتر کر نہیں دیکھا کشتی کے مسافر نے سمندر نہیں دیکھا دریا ہے بس اپنے رخ پر کشتیاں آر غلط بار غلط کوئی طرز حیات سب کا ہے ایک لیکن طرز ہمارا ہے الگ فقط طالب راحت ہے بدلے حسرت و افسوس کے سمجھ مطلب عاشقی کا تیرے شیدائی غلط ہر خوشی کب ہوتی جاتی ہے یہ
کے گرم جوش یاد دی دل سے ہو بلے تاثیر نالا ہائے شرپار ہے غلط کوئی میرا وہ گنار گل
جو میں کم دے گئی گردنِ مینا کو خط تیبہ میں کئی بار گئی ہوں تیبہ میں کئی بار گئی ہوں بس وہی آخری گھر ہو تو مزہ آ جائے یہی انداز ہے میرا سمندر فتح کرنے کا میری کاغذ کی کشتی میں کئی جگنو بھی ہوتے ہیں نشیمن پر نشیمن اس قدر تعمیر کرتا جا نشیمن پر نشیمن اس قدر تعمیر کرتا جا کہ بجلی گرتے گرتے آپ خود بیزار ہو جائے بہت خوب یہ مرزا غالب یہ یوں تو ہے بے شمار وفا کی نشانیاں لیکن ہر ایک شے سے نرالے تمہارے خط طیبہ کی موت بھی ہم کو سہانی لگتی ہے طیبہ کی موت بھی ہم کو سہانی لگتی ہے اپنی یہ زندگی ہم کو بیگانی لگتی ہے یہ یہ مرزا غالب یہ یار احسان نہ اٹھانا کسی بھی حالت میں عزیز لوگ کم ضرب ہے احسان جتا دیتے ہیں نہ کر تقدیر سے شکوا مقدر آزماتا جا ملے گی خود بخود منزل قدم آگے بڑھاتا جا اٹھ جا کہا غلط کوئی باتیں اٹھائے گا ناصر تو خود غلط تیرے گفتار غلط تو تے کر میں تو اگر چاہتا ہے منزل تے کر میں اگر تو چاہتا ہے منزل تیرے راستے میں آئیں گی مشکلیں بے تحاشا بہت خوب بہت خوب شرکائے مقابلہ سامعین مقابلہ ناظرین مقابلہ آپ نے دیکھا کہ وہ ٹیم جو ابھی تک کوئی مقابلہ نہیں ہاری تھی اس ٹیم کو بیٹ بازی میں نہیں ہرا پائی ان کے لیے تالیاں بجائیے اس ٹیم نے بہت بے جگری سے بہت دیدہ دلیری سے مقابلہ کیا ہے میں بھی آپ کو مبارکباد دیتا ہوں چلیے برخاست کا جادو ہم شروع کرتے ہیں الفاظ پہلے مرزا غالب ٹیم کے لیے پانچ الفاظ اور اس دور میں تمام لوگ اطمینان سے بیٹھے آرام سے بیٹھے کتاب جی گاہے گاہے اسے پڑھا کیجیے نہیں اسے گاہے گاہے اسے پڑھا کیجیے صحیح سنا رہی ہے چلیے گاہے گاہے اسے پڑھا کیجیے دل سے بہتر کوئی کتاب نہیں دوسرا لفظ علم یہ علم کا سودا یہ کتابیں یہ رسالے ایک شخص کی یادوں کو بھلانے کے لیے ہے تیسرا لفظ آدمی آدمی کے پاس سب کچھ ہے مگر ایک تنہا آدمیت ہی نہیں انتظار جدا نہ کر مجھے نظروں سے میں نہ کہتا تھا اب انتظار مجھے ہے کہ انتظار مجھے امتحان امتحان یہ وقت امتحان ہے گھبرا کے ہٹ نہ جانا تک
कश्मीर जिंदगी है चोटों पे चोट खा। अब पांच लफ्ज के हो चुके हैं, पांच लफ्ज अल्ताफ हुसैन खाली टीम के लिए, आप लोग रेडी हो जाइए। फासले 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 ऐसे भी होंगे, ये कभी सोचा न था, वो मेरे सामने था और बहरा न था। कुछ नहीं, ये मुकाबले नहीं, बैठवाती नहीं है। सामने बैठा था मेरे और वो मेरा न था। अब सही मुतवातिर
مقابلہ اس ٹیم نے کیا ہے، قابل مبارکباد ہے یہ ٹیم اور تمام ٹیمیں قابل مبارکباد ہیں کہ انہوں نے بہت اچھے اشعار یاد کیے، اچھا مقابلہ کیا، اچھے وار کیے، اچھی جوابی کاروائیاں کی، لیکن ابھی تک کچھ چیزوں میں بلکہ بہت ساری چیزوں میں، بہت سارے معاملات میں میں نے اپنے اختیارات میں تھوڑی سی رعایت برتی ہے، بلکہ بہت زیادہ رعایت برتی ہے، سارے منتظمین، سارے ججز اور جیوری کے ارکان مجھ سے ناراض ہیں کہ جب آپ نے اپنے اصول و ضوابط میں نعت اور حمد کے اشعار قابل قبول نہ ہوں گے یہ ہدایت کر دی تھی، تب بھی آپ نے ایڈریس کیا، تو وہ رعایتیں جو ابھی تک میں آج تک کرتا رہا یہ اب سیمی فائنل میں اور فائنل میں روا نہیں رکھی جائے گی۔ نعت، حمد، مثنوی، قصیدے کا کوئی شعر سیمی فائنل اور فائنل مقابلوں میں قابل قبول نہیں ہوگا، اور مصرعہ اولی کا ریپیٹیشن بھی نہیں چلے گا۔ غلط شعر اگر بول رہے ہیں تو آپ کو بہت فوراً اعتراض ہوتے ہی درست کرنا ضروری ہے، وقت بھی وہاں کم رہے گا، یہاں آپ کو جو وقت طے کیا تھا ہم نے 10 سیکنڈ کا، اس سے زیادہ بھی وقت دیا گیا، اس سے زیادہ وقت ہونے کے بعد پھر آپ نے بولا کہ نہیں نہیں ہم کو بولنا ہے، وقت ختم ہونے کے بعد بھی تو بھی آپ کو موقع دیا گیا، یہ رعایتیں اب کل نہیں ہوگی، اور کل آپ تمام لوگ 9 بجے صبح 9 بجے سے سنت ایکناتھ مندر میں پروگرام شروع ہوں گے، وہاں آپ کو تمام ٹیموں کو، صرف سیمی فائنل فائنل یا کوارٹر فائنل کی ٹیموں کو نہیں، تمام ٹیموں کو، اس لیے کہ ہر ٹیم کو، ہر اسکول کو پارٹیسپیشن ٹرافی دی جائے گی، ہر اسکول کو اس کے ٹیم کے ساتھ میں، پوری ٹیم کو اپنے ٹیچر کے ساتھ میں جس نے آپ کو ٹرین کیا، آپ کے اسکول کے ہیڈ ماسٹر کو، ان تمام لوگوں کو وہاں موجود رہنا ضروری ہے، پہلی بات۔ دوسری بات یہ کہ جس ٹیم میں جس طالب علم یا طالبہ نے بہت اچھا پرفارم کیا ہے اس کو ایڈیشنل ٹرافی دی جائے گی، اس لیے اس نے تمام طلباء و طالبات نے اپنے والدین کو ساتھ میں لانا چاہیے، تاکہ آپ کی کامیابی پر، پتہ نہیں کہ کس ٹیم نے کس طالبہ کو یا طالب علم کو وہ ٹرافی ملے، آپ اپنے والدین کے ساتھ میں تشریف لاتے ہیں تو آپ کی اس کامیابی کا نظارہ وہ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے اور خوش ہوں گے، تو اپنے والدین کو بھی ساتھ میں لائیے، بھائی بہنوں کو بھی ساتھ میں لائیے، تاکہ وہ ان کو سمجھ بھی آئے کہ ہارنے والے کن ٹیموں سے ہارے ہیں، کیسے سخت مقابلے ہوئے ہیں، اور آپ لوگ وہ مقابلے دیکھ کر آپ کو آگے کی تیاری کے لیے کافی آسانیاں ہوگی۔ میں خالد صاحب آپ کو کہنا چاہیں گے، میرا تقریباً ہو گیا ہے، میں جناب خالد صاحب الدین صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ آپ کو مخاطب فرمائیں۔ خواتین و حضرات، ججز، جیوری اور ناظم غیب بازی، طلباء و طالبات، سروش ایجوکیشنل اینڈ ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے وارثان حرف و قلم کے تحت اور محمد خواجہ نور الدین صاحب کی یاد میں جو بیت بازی کے مقابلے ہوئے، آپ کی شرکت سے اس بیت بازی کے مقابلوں کی رونق کافی بڑی ہے، میں آپ تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور یہ بیت بازی کا مقابلہ جو ہے یہ سروش ایجوکیشنل اینڈ ویلفیئر کے گروپ آف اسکولز کے تحت گزشتہ 2 سالوں سے لیا جاتا تھا، اب اس کو ہم نے باہر نکالا ہے، آپ دعا فرمائیں کہ یہ اورنگ آباد کے تمام اردو مدارس کا مقابلہ تھا، انشاءاللہ آنے والے کچھ دنوں میں یہ پورے مرٹھواڑہ کا مقابلہ بن سکتا ہے، زوردار تعریف۔ اس کے علاوہ سروش گروپ آف اسکول کی جانب سے کچھ نئے مقابلوں کے جو انعقاد کرنے کا عزم ہے ہمارا، اس کے اعلانات کل ہوں گے۔ ہوا یوں ہے کہ ولی سراج، لکشمی نارائن شفیق، صفی اورنگ آبادی، سکندر علی وشت، بشر نواز قاضی سلیم، داؤد اورنگ آبادی، سیاح اورنگ آبادی، اور وہاں سے لے کر
نظم کے شہنشاہ قاضی سلیم سے لے کر خان شبیر تک اور غزل کے شہنشاہ ولی اورنگ آبادی سے لے کر فاروق شمیم اور سلیم محی الدین تک. اب اس کے بعد نظر دوڑائی جائے تو آنے والی نسل میں اب اس کوالٹی کا کوئی نیا لکھنے والا نظر نہیں آتا. اور فاطمہ شعرا کے بعد سے جو اور وحیدہ نسیم کے بعد سے جو خلا تھی وہ خلا کو بہت زیادہ پر کرنے کی کوشش ہماری بہن کنیز فاطمہ کر رہی ہیں جو یہاں پر ایز اے جج بیٹھی ہے. ان کے لیے زوردار تالیاں بجائیں. میں صدیقی نعیم سلطانہ باجی کا اور ہماری بہن رضوانہ شمیم کا اور آپ تمام کا ہماری جیوری فواد صدیقی صاحب مسعود اختر صاحب احمد اقبال صاحب ان تمام کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اور انشاءاللہ ہمارا یہ عزم ہے محمود صاحب از اے پارٹ اینڈ پارسل آف سروش ایجوکیشن سوسائٹی. آپ ہمارے پارٹ اینڈ پارسل ہیں. ابو بکر نے کہا کہ آپ کا نام لوں, وہ لیا میں نے, لیکن میں یہ نہیں سمجھتا کہ آپ کا شکریہ ادا کرے تو پھر شفیق شیخ کا بھی کرے, وسیل کا بھی کرے, میں اپنے خود کا کروں, الیاس صاحب کا کروں. یو آر اے پارٹ اینڈ پارسل آف اور لائف. آپ ہماری زندگی کا حصہ ہے. بہت بہت شکریہ. اب مقابلے کے اختتام پر, بلکہ اس آج کے پروگرام کے اختتام پر, ان دونوں ٹیموں کی طالباؤں کا اصرار اور خواہش ہے کہ وہ ایک ایک شعر سنائیں. تو اس ٹیم سے ایک شعر آپ اور ایک شعر آپ سنائیں گے. اس کے بعد اس مقابلے کے آج کے پروگرام کے اختتام کا اعلان کیا جائے گا. ضیا صاحب کچھ اور باقی رہ گیا ہے؟ چلیے سنائیے آپ جس کو سنانا ہے. اپنی شکست پہ نہ امید نہ ہونا, پہنچے ہو تم جہاں, لوگ وہاں پہنچنے کو ترستے ہیں. اب ہوائیں خود ہی کریں گی روشنی کا فیصلہ, جس دیے میں جان ہوگی وہ دیا رہ جائے گا. بہت خوب, بہت خوب. اور ان اشعار کے ساتھ آج کا یہ پروگرام ختم ہوتا ہے. آپ تمام کا بہت بہت شکریہ. کل 9 بجے پھر ملیں گے سنت ایکناتھ مندر میں. تب تک کے لیے خدا حافظ.